अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। ऑस्ट्रेलिया में काम करने और वहाँ शिफ्ट होने का ख्वाब देखने वालों के लिए खुशखबरी आ चुकी है। 2025 और 26 के लिए ऑस्ट्रेलिया ने अपने नए मुस्तकिल माइग्रेशन प्रोग्राम का ऐलान कर दिया है। इस मुस्तकिल माइग्रेशन प्रोग्राम के तहत 1,85,000 गैर मुल्कियों को ऑस्ट्रेलिया में मुस्तकिल रिहाइश दी जाएगी। कौन कौन इस वीज़े के लिए अप्लाई कर सकता है? किन शोबों के माहिरीन की ऑस्ट्रेलिया को अशद ज़रूरत है? ऑस्ट्रेलिया में जॉब के लिए अप्लाई कैसे करना है? वीज़ा दरख्वास्त के लिए तालीम, तजर्बा, इंग्लिश ज़ुबान, मेडिकल, पुलिस क्लियरेंस समेत कौन कौन सी शराइत पूरी करना पड़ती हैं? ऑस्ट्रेलियन मुस्तकिल इमिग्रेशन प्रोग्राम में अप्लाई करने की स्टेप बाय स्टेप तफसीलात जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखिए। हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की ज़रूरी वीडियोस आप तक बाकायदगी से पहुंचती रहें। सबसे पहले ये समझ लीजिए कि ऑस्ट्रेलिया का मुस्तकिल माइग्रेशन प्रोग्राम दुनिया भर से हुनरमंद अफराद और उनके ख़ानदानों को ऑस्ट्रेलिया में बसाने का प्रोग्राम है। मुस्तकिल माइग्रेशन प्रोग्राम का मतलब सिर्फ वीज़े जारी करना नहीं बल्कि बराह रास्त मुस्तकिल रिहाइश देना है। इससे बाद में सिटीजनशिप की राह भी खुल जाती है। इस प्रोग्राम के तहत इस साल मुस्तकिल रिहाइश के लिए 1,85,000 सीट्स खाली हैं। इनमें से कुछ उन लोगों को मिल सकती हैं जो ऑस्ट्रेलिया में आर्जी वीज़े पर मौजूद हैं। स्किल्ड वर्कर वीज़े या फैमिली वीज़े पर ऑस्ट्रेलिया जाने वाले भी ये वीज़ा हासिल कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में मुस्तकिल रिहाइश के लिए इन वीज़ों को 4 कैटेगरीज में तकसीम किया गया है। पहली कैटेगरी स्किल्ड स्ट्रीम, दूसरी फैमिली स्ट्रीम, तीसरी स्पेशल एलिजिबिलिटी और चौथी टैलेंट एंड इनोवेशन कैटेगरी रखी गई है। सबसे पहले बात करते हैं स्किल्ड स्ट्रीम, जो मुस्तकिल रिहाइश प्रोग्राम की सबसे बड़ी कैटेगरी है। इस साल इस कैटेगरी में 1,32,200 मुस्तकिल वीज़े रखे गए हैं। ये पूरे प्रोग्राम का लगभग 71% बनता है। इसका मकसद ये है कि ऑस्ट्रेलिया अपनी मईशियत को मजबूत बनाने के लिए इन शोबों में माहिरीन को लाना चाहता है जहां हुनरमंद अफराद की कमी है। स्किल स्ट्रीम में हेल्थ केयर, इंजीनियरिंग और हाई टेक्नोलॉजी सबसे नुमाया शोबे हैं। स्किल स्ट्रीम के अंदर भी वीज़ों को 4 कैटेगरीज में तकसीम किया गया है। ऑस्ट्रेलिया स्किल स्ट्रीम में 44,000 वीज़े एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड कैटेगरी के लिए हैं। ये वो अफराद हैं जिन्हें ऑस्ट्रेलियाई कंपनियां खुद बैरून मुल्क से ऑस्ट्रेलिया बुलाती हैं। 16,900 वीज़े स्किल्ड इंडिपेंडेंट कैटेगरी के लिए हैं। इनमें प्रोफेशनल्स बराह रास्त दरख्वास्त देते हैं। 33,000 वीज़े रीजनल प्रोग्राम के लिए रखे गए हैं ताकि दूर दराज और पसमानदा इलाकों में माहिरीन को भेजा जा सके। 33,000 वीज़े रियासतों और टेरिटरीज के स्पॉन्सर करदा अफराद के लिए हैं। इनमें रियासतें और टेरिटरीज अपनी ज़रूरत के मुताबिक प्रोफेशनल्स को बुलाती हैं। अब बात करते हैं फैमिली स्ट्रीम की, जिसमें 52,500 वीज़े रखे गए हैं। इसका मकसद ये है कि ऑस्ट्रेलियाई शहरी और मुस्तकिल रिहायशी अपने ख़ानदान को अपने साथ मिला सकें। इनमें सबसे बड़ी कैटेगरी पार्टनर वीज़ा है, जिसके 40,500 वीज़े मुख्तस किए गए हैं। इसके अलावा 8,500 वालिदैन के लिए और 3,000 वीज़े बच्चों के लिए रखे गए हैं। तीसरी और सबसे छोटी कैटेगरी स्पेशल एलिजिबिलिटी है, जिसमें सिर्फ 300 वीज़े रखे गए हैं। ये खास तौर पर उन अफराद के लिए है जो किसी गैर मामूली सूरत हाल में आते हैं, मसलन वो मुस्तकिल रिहायशी जो किसी वजह से ऑस्ट्रेलिया छोड़कर गए थे और अब वापस आना चाहते हैं। ऑस्ट्रेलियाई मुस्तकिल रिहायशी प्रोग्राम में इस साल एक नई कैटेगरी भी मुतारिफ कराई गई है। इस कैटेगरी का नाम टैलेंट एंड इनोवेशन वीज़ा है। इसमें पहले से मौजूद ग्लोबल टैलेंट और डिस्टिंग्विश्ड टैलेंट प्रोग्राम को मिलाकर एक नया नेशनल इनोवेशन वीज़ा शामिल किया गया है। इस कैटेगरी में 4,300 वीज़े रखे गए हैं। इसका मकसद दुनिया भर से गैर मामूली सलाहियत रखने वाले माहिरीन को अपनी तरफ मुतवज्जे करना है। रिसर्च, टेक्नोलॉजी, मेडिकल और इंजीनियरिंग के प्रोफेशनल्स के लिए ये कैटेगरी बेपनाह मौके पैदा कर सकती है। अब बात करते हैं सबसे ज़रूरी सवाल की कि ऑस्ट्रेलिया में मुस्तकिल रिहाइश के लिए अप्लाई कैसे करना है। हम आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस समझाएंगे। मुस्तकिल रिहाइश के वीज़े के लिए आपने मजमूई तौर पर 8 स्टेप्स पूरे करने हैं।
سب سے پہلے آپ نے اپنی اہلیت چیک کرنی ہے۔ اس ویزے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی عمر 45 سال سے کم ہو، آئلٹس کے چاروں ٹیسٹ میں کم سے کم 6 بینڈ ہو، آپ کا پیشہ اسکلڈ آکوپیشن لسٹ یا کنسولیڈیٹڈ اسکلڈ آکوپیشن لسٹ میں شامل ہو، آپ کا تجربہ آپ کی ڈگری کی فیلڈ میں ہی ہو۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کی ڈگری کمپیوٹر سائنسز کی ہے تو آپ کا تجربہ بھی کمپیوٹر سائنسز میں ہی ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ اچھی صحت اور پولیس سرٹیفکیٹ بھی پہلے مرحلے میں ہی اسیس کر لینے چاہیے۔ جب آپ ان تمام شرائط کو پورا کر لیں تو دوسرا مرحلہ درست ویزا کیٹیگری منتخب کرنے کا ہے۔ آسٹریلیا میں مستقل رہائش کے لیے بنیادی طور پر 3 ویزے دستیاب ہوتے ہیں۔ پہلی سب کلاس 189 اسکلڈ انڈیپینڈنٹ ویزے کی ہے۔ اس کیٹیگری میں آپ بغیر کسی اسپانسر یا ریاستی نامینیشن کے خود اپلائی کر سکتے ہیں۔ دوسری سب کلاس 190 ہے، اس میں اسکلڈ نامینیٹڈ ویزا آتا ہے۔ اس کے لیے آپ آسٹریلوی ریاست یا ٹیریٹری کی نامزدگی درکار ہوتی ہے۔ تیسری سب کلاس 491 اسکلڈ ورک ریجنل ویزا ہے۔ یہ ویزا 5 سال کے لیے ملتا ہے، جسے بعد میں مستقل رہائش میں تبدیل کرایا جا سکتا ہے۔ دوسرے مرحلے میں انتہائی ضروری ہے کہ آپ جس ویزے کے لیے اہل ہیں صرف اسے ہی منتخب کریں۔ تیسرے سٹیپ میں آپ نے آسٹریلوی ڈپارٹمنٹ آف ہوم افیئرز کی ویب سائٹ پر جا کر اپنے پوائنٹس معلوم کرنے ہیں۔ وہاں ویزا ٹائپ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے اپنی معلومات داخل کرنا ہوتی ہے۔ ان میں عمر کے زیادہ سے زیادہ 30، انگلش کے 20، تعلیم کے 20، تجربے کے زیادہ سے زیادہ 20 پوائنٹس ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو آسٹریلیا میں تعلیم یا تجربہ حاصل ہے تو آپ کو اضافی پوائنٹس ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ ریاستی نامزدگی یا شریک حیات کی مہارت کے بھی اضافی پوائنٹس ملتے ہیں۔ چوتھے مرحلے میں آپ تبھی جا سکتے ہیں اگر آپ کے کم از کم 65 پوائنٹس ہوں۔ اگر آپ کے 65 یا اس سے زیادہ پوائنٹس بن جائیں تو آپ نے سکلز اسیسمنٹ کا مرحلہ پار کرنا ہے۔ اس میں آپ اپنی تعلیمی ڈاکومنٹس اور تجربے کے ثبوت متعلقہ آسٹریلوی ادارے کو بھیجتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ نرس ہیں تو آپ نے اپنے ڈاکومنٹس آسٹریلین نرسنگ اینڈ مڈفیری ایکریڈیٹیشن کونسل کو بھیجنا ہوتے ہیں۔ اگر آپ انجینئر ہیں تو یہ کام آپ انجینئرز آسٹریلیا کے ذریعے سر انجام دینا ہوگا۔ اسپیشلائزڈ اداروں کے علاوہ ویٹاسس جیسے اداروں سے بھی سکلز اسیسمنٹ کرائی جا سکتی ہے۔ اگر آپ کا تعلیمی اور تجربے کا ریکارڈ معیار پر پورا اترا تو آپ کو مثبت جواب مل جائے گا۔ سکلز اسیسمنٹ کا مثبت جواب آنے کے بعد آپ نے 5واں مرحلہ پورا کرنا ہے۔ اس مرحلے میں آپ نے ایکسپریشن آف انٹرسٹ جمع کرانا ہے۔ اس مقصد کے لیے اسکل سلیکٹ ویب پورٹل پر اپنا اکاؤنٹ بنائیے۔ اپنے اکاؤنٹ میں ذاتی معلومات، تعلیمی اور تجربے کی تفصیلات اور پوائنٹس وغیرہ شامل کریں۔ اس کا مطلب ہے آپ کو نوکری تلاش کرنے کی ضرورت نہیں، سسٹم خود آپ کی معلومات کو سامنے رکھ کر آپ کو نوکری آفر کرے گا۔ اگر آپ کا شعبہ مطلوبہ فہرست میں ہے اور آپ کے پوائنٹس زیادہ ہیں تو آپ کے لیے خوشخبری ہے۔ یہاں سے 6واں مرحلہ مکمل ہوگا جب آپ کو انویٹیشن ٹو اپلائی یعنی درخواست دینے کی دعوت ملے گی۔ یہ دعوت وفاقی یا ریاستی حکومت کی طرف سے آئے گی۔ دعوت ملنے کے 60 روز کے اندر آپ نے 7واں اہم ترین مرحلہ مکمل کرنا ہے۔ یہ مرحلہ ویزا درخواست جمع کرانے کا ہے۔ ویزا درخواست آپ نے آسٹریلوی حکومت کے ڈپارٹمنٹ آف ہوم افیئرز پر آن لائن جمع کرانی ہے۔ اس میں آپ کو پاسپورٹ، سکلز اسیسمنٹ رپورٹ، انگلش ٹیسٹ رزلٹ، تعلیم اور تجربے کے ڈاکومنٹس، میڈیکل اور پولیس کلیئرنس، نامزدگی کا ثبوت چاہیے ہوگا۔ ویزا فیس تقریباً 4,500 آسٹریلوی ڈالر بھی جمع کرانی ہوگی۔ یہ رقم پاکستانی کرنسی میں تقریباً 8.5 لاکھ روپے بنتی ہے۔ اگر آپ فیملی ممبرز کا ویزا بھی اپنے ساتھ اپلائی کر رہے ہیں تو ان کی الگ فیس جمع کرانی ہوگی۔ اس کے بعد 8واں مرحلہ شروع ہوگا جسے انتظار کہتے ہیں۔ عام طور پر 6 سے 12 مہینوں میں فیصلہ آ جاتا ہے۔ آپ اپنے امی اکاؤنٹ کے ذریعے اپنی ویزا درخواست کے پروسیس پر نظر رکھ سکتے ہیں۔ منظوری کی صورت میں آپ کو ویزا گرانٹ نوٹیفیکیشن لیٹر ملتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو آسٹریلیا میں مستقل رہائش، نوکری اور تعلیم کا حق مل جاتا ہے۔ آپ آسٹریلوی ہیلتھ کیئر سسٹم میڈی کیئر کے اہل بھی ہو جاتے ہیں۔
آسٹریلیا جانے کے لیے مستقل رہائش ویزے کے علاوہ اسٹوڈنٹ ویزے، ورکنگ ہالیڈے ویزے اور دیگر عارضی ویزے بھی ہیں۔ مستقل مائیگریشن پروگرام اس لیے نمایاں ہے کہ اس کے ذریعے براہ راست آسٹریلین سٹیزن شپ آسانی سے مل جاتی ہے۔ امید ہے آپ کو آسٹریلوی مستقل رہائشی پروگرام کے بارے میں تمام سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ پھر بھی آپ کا کوئی سوال رہ گیا ہو تو کمنٹ میں ضرور بتائیں، ہم اس کا جواب تلاش کر کے آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یو کے نے اپنی ویزا پالیسی میں کون سی 4 بڑی تبدیلیاں کی ہیں تو یہاں کلک کریں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اب آپ کون سی اشیاء یو اے ای کے ایئرپورٹس پر نہیں لے جا سکتے تو یہاں کلک کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔